अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं हूं सैयद खालिद शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द शनासी पामिस्ट्री। आज की इस वीडियो में हम औलाद की लकीरों के मुतालिक डिस्कस करेंगे कि पामिस्ट्री में हम औलाद की लकीरें कहाँ से पढ़ते हैं और वो बच्चे जो मुस्तकबिल में बहुत कामयाब और नामवर होंगे, ऐसे बच्चों के हवाले से साहिब निशान के हाथ पर, उनके वालिदैन के हाथ पर क्या निशानियाँ होती हैं। वीडियो के आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि माहिरीन नफ्सियात की राय में कामयाब बच्चा या बच्ची कौन होता है और हम अपने बच्चों को कैसे कामयाब बना सकते हैं। मेरे एक दोस्त डॉक्टर हारून रशीद, जो एक माहिर नफ्सियात हैं और एक कौमी इदारे में आज तक हज़ारों ऑफिसर्स की सिलेक्शन के प्रोसेस का इम्पॉर्टेंट हिस्सा रहे हैं। वीडियो के आखिर में मैं इस हवाले से उनकी जो राय है या उनके साथ मेरी जो डिस्कशन हुई है कि कामयाब बच्चे कौन से होते हैं, मैं आपके साथ वो भी शेयर करूँगा। वीडियो शेयर करने से पहले मैं यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहूँगा कि गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के पास है। हम अपनी तरफ से इम्कानात, तजर्बात और तज्ज़ियात पर मबनी रीडिंग देते हैं, जिसमें इम्कानी तौर पर गलती की गुंजाइश बहरहाल मौजूद है। व्यूअर्स, हम यहाँ से बात शुरू करते हैं। साहिब औलाद होने की ख्वाहिश हर इंसान के अंदर कुदरती तौर पर मौजूद है, लेकिन अगर हम ये देखें कि हाथ पर वो क्या अलामात मौजूद हैं जिसकी बुनियाद पर हम ये कह सकते हैं कि ये जो साहब हैं ये अल्लाह पाक के करम से, मेहरबानी से साहिब औलाद भी होंगे, तो उसके लिए आइए हाथों पर मौजूद लकीरें देखते हैं कि वो कौन सी लकीर है जिसे हम इम्कानी तौर पर ये कह सकते हैं कि ये साहिब औलाद भी होंगे इंशाल्लाह। उसमें सबसे पहले व्यूअर्स ये दिल की लकीर है। अगर आप इसकी जड़ को देखें तो यहाँ आपको इस तरह के निशानात नजर आएंगे। व्यूअर्स, ये निशानात किसी भी मर्द और ख़ातून के हाथ पर इस बात की अलामत है कि अल्लाह पाक ऐसे लोगों को औलाद की नेमत से ज़रूर नवाजते हैं। इसके अलावा अगर हम बच्चों की लकीरों के हवाले से देखें तो ये लकीर शादी की लकीर कहलाती है और आपको इस हाथ पर यहाँ 3 लकीरें नजर आएंगी। ये पंजाब यूनिवर्सिटी के हमारे एक मेहरबान दोस्त हैं, वहाँ पे पंजाब यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, उनके 3 बेटे हैं और ये लकीरें ये बताती हैं कि अगर जो लकीर ज़्यादा गहरी होगी तो वो बेटों की अलामत है और जो कम गहरी होगी वो बेटी की लकीर तस्वर की जाती है इम्कानी तौर पर। आगे भी जब आप देखेंगे तो उससे मज़ीद इस चीज़ों की वजाहत होगी। हम इस हवाले से यहाँ पे ये 3 लकीरें, ये लकीर आपको काफ़ी गहरी लगती है, ये भी गहरी है और ये भी गहरी है, तो पहले 3 उनके साहबजादे हैं। तो आइए इस हवाले से मज़ीद वजाहत के लिए मैं आपको एक दूसरे हाथ की तरफ ले जाता हूँ। ये हमारे दोस्त हैं, लाहौर में होते हैं, बाय प्रोफेशन चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं। तो अगर आप इनके हाथ पर देखें तो ये दिल की लकीर मौजूद है और इसमें भी वो ब्रांचेस यहाँ से निकल रही हैं जो औलाद होने की, साहिब औलाद होने की एक बड़ी पक्की अलामत पामिस्ट्री में समझी जाती है। इसके अलावा अगर आप देखें तो ये शादी की लकीर है और यहाँ पर 2 लकीरें मौजूद है। व्यूअर्स, ये जो मेरे दोस्त हैं इनकी 2 बच्चे हैं, एक इनकी बेटी है बड़ी और दूसरा इनका बेटा है। तो अगर आप देखें तो दोनों लकीरें तब तकरीबन हमें एक जैसी गहराई में नजर आती हैं। मैंने अपनी प्रैक्टिस के दौरान ये बात देखी है कि अगर बेटे और बेटी दोनों की जो लकीरें हैं वो एक जैसी गहराई में अगर आपको नजर आएं और वालिदैन के हाथ पर वो लकीरें बड़ी प्रोमिनेंट हों, बड़ी वाज़ेह हों और बेटा और बेटी दोनों की एक जैसी लकीरें हों, तो ऐसे लोग आने वाले दिनों में एक नामवर लोग होते हैं, एक ऐसी शख्सियात होती हैं कि जो अपने ऐद में बहुत वो बच्चे कामयाब होते हैं, बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी परफॉर्म करते हैं। और ये लाइंस जो जितनी ज़्यादा प्रोमिनेंट हों, अगर बेटियों की लाइन है जो अमूमन कमज़ोर लकीर नज़र आती है बेटी की निस्बत, अगर वो भी उसी हिसाब से प्रोमिनेंट हो तो इससे ये पता चलता है कि ये बच्चे अपने अहद के बहुत प्रोमिनेंट लोग होंगे। हम अगेन एक तीसरे हाथ की तरफ जाते हैं। ये भी हमारे एक दोस्त हैं, ये भी इत्तेफाक से चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं और पाकिस्तान के शहर मुल्तान में इनकी जॉब है। और अगर आप गौर से देखें तो इनके हाथ पर
ہمیں 3 لکیریں، یہ شادی کی لکیر، اور یہ جس طرح میں نے پہلے بتایا ہارٹ لائن، اور یہ اس کی برانچز. تو ویورز اگر آپ دیکھیں تو ان کے ہاتھ پر ہمیں 3 واضح لکیریں نظر آتی ہیں. ان صاحب کے 3 بچے ہیں جن میں 2 بیٹے اور 1 عدد بیٹی ہے. تو یہ یہاں پر آپ کو وضاحت کے ساتھ نظر آ رہا ہے کہ جو 2 لکیریں ان میں پرومیننٹ ہیں اور 1 لکیر جو ہے وہ کم پرومیننٹ ہے. آپ کو پتہ ہے ویورز کہ میں ہمیشہ مرد حضرات کے ساتھ ساتھ خواتین کا لازمی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ان کے ہاتھ کو بھی اوریجنل ہاتھ پہ ضرور ڈسکشن کروں، اور جہاں مردوں کا ہاتھ ہو وہاں میں خواتین کے ہاتھ کو بھی ضرور ڈسکس کرتا ہوں. یہ میڈم جو ہیں یہ بیرون ملک مقیم ہے، کینیڈا میں ہوتی ہیں، اور اگر یہ ان کی دل کی لکیر ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو ان کے ہاتھ پر بھی یہ دل کی لکیر سے برانچز نکل رہی ہیں، جو ایک صاحب اولاد ہونے کی بڑی پکی علامت مانی جاتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ ان کی شادی کی لکیر کے حوالے سے دیکھیں تو یہ شادی کی لکیر ہے، اور ان کے 3 بچے ہیں. اگر آپ غور سے دیکھیں تو ان کے ہاتھ پر یہ 2 ان کے بڑے بیٹے ہیں، اور اس کے بعد اللہ نے ان کو ایک بیٹی سے نوازا ہے. تو یہاں پر بہت کلیئرٹی کے ساتھ یہ 3 لکیریں ان کے ہاتھ پر موجود ہیں. یہ اگر آپ اس کو دیکھیں تو 2 لکیریں بڑی پرومیننٹ ہیں، اور ایک یہ بڑی باریک سی لکیر ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ ان کے ہاں 2 بیٹے اور اللہ پاک نے 1 بیٹی عنایت کی ہے. ویورز جیسے کہ میں نے آپ کو ویڈیو کی شروع میں بتایا تھا کہ کامیاب بچوں کے حوالے سے میں نے ایک دفعہ ڈاکٹر ہارون صاحب سے پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب کامیاب بچہ کون ہوتا ہے؟ تو ڈاکٹر صاحب کا کہنا تھا کہ جو بچہ یا بچی جتنا جلدی اپنی زندگی میں انڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے اپنے بچپن میں، تو وہ اتنا زیادہ کامیاب ہوتا ہے. میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھا کہ انڈیپینڈنٹ ہونے سے کیا مراد ہے؟ تو ڈاکٹر صاحب کا کہنا تھا کہ جو بچہ جتنی جلدی ٹائلٹ ٹرینڈ ہو جاتا ہے، جو بچہ جتنی جلدی اپنے لیسز باندھنا شروع کر دیتا ہے، جو بچہ خود اپنا کھانا شروع کر دیتا ہے، تو وہ بچے، ایسے بچے جو ہے وہ بہت کامیاب بچے تصور کیے جاتے ہیں. یہاں پہ ڈاکٹر ہارون صاحب کا یہ کہنا تھا کہ مائیں یہاں پہ بعض اوقات ایک چھوٹی سی کوتاہی کرتی ہیں، وہ یہ کہ وہ بچوں کے کپڑے خراب ہونے کے ڈر سے انہیں خود کھانا نہیں کھانے دیتی. تو ان کا کہنا تھا کہ آپ ان کو بے شک کپڑے چینج کرا لیں، لیکن جو بچہ خود کھانا چاہے، یا آپ انکریج کریں کہ بچے اپنے کام خود کریں، اپنے ایون وہ اسکول کا بیگ خود تیار کریں، جب وہ تھوڑے سے بڑے ہو جائیں تو خود ان کے جوتے ان کو کہیں آپ پالش کریں، ان کو بیگ تیار کرائیں، اور اس طرح جس حد تک وہ اپنے کام خود کر سکتے ہیں ان کو وہ کام خود کروائیں. ڈاکٹر صاحب کا کہنا تھا کہ بچے جب اس سے بھی بڑی عمر میں چلے جاتے ہیں، جب وہ اسکول میں آ جاتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ وہ بچہ زیادہ کامیاب بچہ تصور ہوتا ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں زیادہ اپنی عملی زندگی میں کامیاب ہوتا ہے جو زیادہ اسکلفل ہوتا ہے. میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھا کہ وہ اسکلفل کو آپ تھوڑا سا ایکسپلین کریں. تو ڈاکٹر ہارون صاحب کا کہنا تھا کہ وہ بچہ جس کو زیادہ کام کرنے آتے ہیں، یعنی گھر میں وہ بچہ جو اپنے باقی بہن بھائیوں کو پڑھاتا ہے وہ زیادہ اسکلفل ہے. جو بچہ سائیکل چلا سکتا ہے، جو بچہ مارکیٹ سے جا کر خریداری کر کے لا سکتا ہے، تو وہ زیادہ اسکلفل ہوگا. ڈاکٹر صاحب کا یہ کہنا تھا کہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ ان اسکل میں بھی بچوں کی آپ کوشش کریں کہ وہ مہارت پیدا کریں. یہاں پہ ڈاکٹر صاحب کا ایک اور کہنا ہے، اور اس پہ باقی ماہرین نفسیات بھی متفق ہیں، کہ آپ اپنی کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں، چاہے آپ کا بچہ ہو یا بچی ہو، اس کو نظر میں رکھ کے ان سے آپ خود کام کروانا شروع کر دیں، تاکہ وہ لوگ جو اپنے بچوں کو جتنا زیادہ پیمپر کرتے ہیں، وہی بچے آگے جا کر ساری زندگی اس خیال میں رہتے ہیں کہ وہاں پہ بھی عملی زندگی میں آنے کے بعد کوئی ان کا خیال رکھے گا، ان کو پیمپر کرے گا. تو بیرونی ممالک یا اسپیشلی جو مغربی ممالک ہیں، ویسٹرن کنٹریز کے نظام اور ہمارے نظام میں جو بنیادی فرق یہ ہے کہ وہاں 18 سال کے بعد
بچوں کو پریکٹیکلی زندگی میں آنا پڑتا ہے، اور ہمارے یہاں تو ہم بہت حد تک بچوں کو ڈیپینڈنٹ کر دیتے ہیں اور ان کو پریکٹیکلی زندگی میں آنے سے انکریج نہیں کرتے۔ تو مختصراً اور کنکلوژن اس کا یہ ہے کہ جس حد تک ہو سکے بچوں کو انڈیپینڈنٹلی کام کرنے دیں، ان کو انکریج کریں اور کوشش کریں کہ وہ زندگی میں اپنے کام خود کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔ آپ کے وقت اور توجہ کا بے حد شکریہ۔ اللہ حافظ۔